أنا الآن مثل كثير من المواطنين الباكستانيين الذين أقبلوا وبشدة على الدراجات الهوائية خلال الفترة الأخيرة، فما السبب؟ جو ہے اپنے بیٹے کے ساتھ اس کا نام محمد عادل ہے میں اس کی سائیکل پرچیز کرنے آیا تھا اور جو بیسک پرپز میرا اس سائیکل کو پرچیز کرنے کا ایک تو اس بچے کو ہیلدی ایکٹیویٹیز ملیں اور اوبیسلی آج کل کے مہنگائی کے دور میں فیول اکنامیکل اگر بچے نے کہیں جانا ہے هكذا اصبحت الدراجات الهوائيه الحل الفعال لمواجهه اسعار الوقود المرتفعه في باكستان والاعباء الاقتصاديه، لكنها وان كانت متعبه بعض الشيء فهي تنطوي على فوائد جمه للصحه والجسم، هنا خاصه في اسلام اباد حيث الشوارع الواسعه يكون التنقل عبر هذه الدراجات الهوائيه فكره جيده وممتعه كذلك، ونلاحظ ايضا يعني ان هناك نشاطا كبيرا في محال بيع وتصليح الدراجات الهوائيه. پٹرول کی قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے عوام کو بہت زیادہ مسئلے مسائل ہے اور وہ سائیکل کی طرف رجوع کر رہی ہے سائیکل کا اس ٹائم پہ کام بہت زیادہ جا رہا ہے اور سائیکل کی طرف ہر بندہ رجوع کر رہا ہے اس وجہ سے کہ اگر کسی کا کوئی دفتر قریب ہے کوئی آفس قریب ہے اسکول قریب ہے تو وہ سائیکل کی طرف آ رہا ہے يبدو أننا سنعتمد الدراجات الهوائية نحن كذلك خاصة في المشاوير الفردية. مشاهدينا، هل يمكنكم الذهاب لأعمالكم على هذه الدراجات؟